बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा जो सबक चल रहा है सच की तासीर, इसके सवालात और जवाबात का सिलसिला जारी है। सवाल नंबर 1 से सवाल नंबर 6 तक हमने मुकम्मल सवालात हल कर लिए हैं। सवाल नंबर 7 को हमने छोड़ देना है। आज के सबक में हम सवाल नंबर 8 को मुकम्मल करेंगे। सवाल नंबर 8 के दर्ज झेल अल्फाज के माने लुगत से तलाश कीजिए और उन्हें अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। पहला लफ्ज़ कौन सा है? जितने भी अल्फाज हैं, इन अल्फाज के माने लुगत से तलाश करने हैं कि नीचे जो अल्फाज दिए गए हैं ये अल्फाज कौन से हैं। पहला लफ्ज़ है होनहार, दूसरा सरचश्मा, तीसरा सआदतमंद, चौथा ताज़ीम, पांचवा रफ़ीक, छठा अंबार, सातवां अज़ियत। ये जितने अल्फाज हैं, जिस तरह ये आप देख रहे हैं कि अल्फाज मैंने खाने बनाकर लिखे हैं, तो आपने यही अल्फाज इसी तरह खानों में लिखने हैं। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आती तो बाद में पूछ लीजिएगा। अभी आप लोगों के फ़िलहाल माइक ऑफ रहेंगे। इसी तरह आपने खाने बनाने हैं। पहला लफ्ज़ है होनहार, तो आपने इनके माने तलाश करने हैं कि होनहार का माना क्या है, होनहार कहते किस चीज़ को है। इसी तरह इसके आगे आप देख रहे हैं सआदतमंद, इसका माना आपने तलाश करना है। माना तलाश करके अपनी कॉपी में इसी तरह खाने बनाकर आपने इसके माने लिखने हैं। तीसरा लफ्ज़ आप देख रहे हैं रफ़ीक, रफ़ीक का क्या माना है, इसके माने आपने लुगत में तलाश करने हैं। किसको रफ़ीक कहते हैं, रफ़ीक कौन होता है। अगर जब आपको इसके माने मिल जाएं, माने जब आप तलाश कर लेंगे तो इसके सामने इसके आप माने लिखेंगे। खाने बिल्कुल इसी तरह बनाने हैं आपने अपनी कॉपी में। इसके बाद आप लफ्ज़ देख रहे हैं अज़ियत, तो आपने उसके सामने इसके माने लिखने हैं। माने लिख के जी अज़ियत के सामने उसके तमाम माने ढूंढ के उसका आपने सामने माने लिखने हैं। बेटा अपना ये कैमरा ऑफ कर लें। यूसुफ नहीं, यूसुफ बेटा। सर मैं आपसे पूछा था हम ऐसे लिख सकते हैं? जी जी बेटा, ये सामने आप देख रहे हैं ना, आप इस सर आपने तो दो दो करके बनाया हुआ, हमारे पेज में इतनी जगह नहीं है, तो हम एक ही लाइन में सारे अल्फाज लिख लें, फिर एक ही लाइन में सारे मायने लिख लें। हाँ, एक ही लाइन में आप अपने अल्फाज माने लिख सकते हैं, लेकिन खाने दो बनाने होंगे। एक खाने में आप अल्फाज लिखेंगे और दूसरी लाइन में, दूसरे खाने में आप उसके माने लिखेंगे। सर मिक्स ऐसे करके सही है? आपने, जी जी सही है। अपना क्या माने? तो ये आप इसके माने खुद ढूंढेंगे। ठीक है, ये हो गए अल्फाज के माने। अब इन अल्फाज के हमने जुमले बनाने हैं। जिस तरह आप देख रहे हैं, आपको स्क्रीन पर ये अल्फाज नजर आ रहे हैं। पहला लफ्ज़ है होनहार, इसके हमने जुमले बनाने हैं कि होनहार का माना क्या है। इसका जुमला कैसे बनेगा? लफ्ज़ है होनहार, उसके नीचे सरचश्मा, सआदतमंद, ताज़ीम, रफ़ीक, अंबार, अज़ियत। होनहार, इसका हम जुमला बनाएंगे, मैं अपने वालिदैन का होनहार बच्चा हूँ। क्या माना बनेगा? मैं अपने वालिदैन का होनहार बच्चा हूँ।
اپنے والدین کا ہونہار بچہ ہوں. ٹھیک ہے بیٹا، یہ پہلا لفظ ہو گیا ہمارا. جتنے الفاظ تھے اس کو ہم نے اپنے جملوں میں استعمال کرنا تھا. ایک چھوٹا سا کام دیا ہے آپ کو کہ ان کے جو معنی ہیں ان الفاظ کے، آپ نے ان الفاظ کے معنی ڈھونڈ کر اس طرح اپنی کاپی میں لکھنا ہے. جس طرح یہ آپ دیکھ رہے ہیں اپنی کاپی پہ خانے بنانے ہیں. ایک خانے میں آپ نے الفاظ لکھنے ہیں، اس کے سامنے جو دوسرا خانہ ہوگا اس کے سامنے اس کے معنی لکھنے ہوں گے، اسی طرح ترتیب سے. ٹھیک ہے بیٹا. اس کے بعد دوسرا ہم نے کام کیا کرنا تھا کہ الفاظ کو جملوں میں استعمال کرنا تھا. یہ جو الفاظ تھے جس کے معنی ہمیں ڈھونڈنے تھے، ان الفاظ کو ہم نے جملوں میں استعمال کرنا ہے. پہلا لفظ تھا ہونہار، تو اس کو ہم نے اپنے جملوں میں استعمال کیا کہ میں اپنے والدین کا ہونہار بچہ ہوں. میں اپنے والدین کا ہونہار بچہ ہوں. یہ ایک لفظ ہو گیا. دوسرا ہے سر چشمہ. ہدایت کا سر چشمہ، ہدایت کا سر چشمہ قرآن کریم ہے. دوسرا جملہ ہم کیا استعمال کر رہے ہیں اپنے الفاظ میں؟ الفاظ جو جملوں میں ہم استعمال کر رہے ہیں، دوسرا ہے ہدایت کا سر چشمہ قرآن ہے. ٹھیک ہے، یہ دوسرا جملہ ہو گیا. تیسرا ہے سعادت مند. اس کو ہم سعادت مند کو اپنے جملے میں استعمال کریں گے تو آپ میں سے اگر کسی کو یہ جملہ کوئی بھی انس میں سے یا محمد بن عالمگیر میں سے یا یوسف نعیم میں سے کسی کے ذہن میں سعادت مند کا جملہ آ رہا ہے، کوئی اگر جملے سعادت مند اس لفظ کو اپنے جملے میں استعمال کر سکتا ہے تو وہ بتائے. سر سعادت مند کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ سعادت مند کو اگر بیٹا میں نے بتا دیا تو اوپر جو آپ کو میں نے کام دیا ہے نا، آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی. میں اس لیے آپ کو نہیں بتا رہا، میں چاہتا ہوں کہ یہ جتنے الفاظ ہیں ان کے سر معنی آپ اوپر کو کرنا تلاش کیا؟ کریں. اوپر کے سبق میں ہم نے معنی ڈھونڈ کر ڈکشنری میں سے کہیں سے ان خانوں کے سر سامنے میں لکھنا بتاؤں؟ ہے. جی بیٹا بتا. سر میں اپنی امی کا سعادت مند ہوں. شاباش. میں اپنی امی کا، اپنے والدین کا سعادت مند بیٹا ہوں. اپنا میپ آف کر دیں. میں اپنے والدین کا سعادت مند بیٹا ہوں. میں اپنے والدین کا ٹھیک ہے. یوسف بتائے گا تعظیم. اس کو یہ جو لفظ ہے تعظیم، یوسف اس کو اپنے جملوں میں استعمال کرے گا. ہاں محمد یوسف، تعظیم کو اپنے جملوں میں استعمال کریں. سر میں اپنے استاد کا بہت تعظیم ہوں. میں اپنے اساتذہ کی بہت زیادہ تعظیم کرتا ہوں، رسپیکٹ کرتا ہوں. ٹھیک ہے بیٹا. اس کے آگے والا جملہ بنائے گا انس، لیکن فی الحال نہیں جب تک یہ جملہ ہم لکھ نہ لیں اپنی کاپی میں. ٹھیک ہے. تعظیم. سر ہمیں بھی آپ کی طرح بیٹ سے لکھنا ہے، ہم لوگ کونے سے لکھ سکتے ہیں؟ کونے سے بیٹا، کونے سے. میں اپنے اساتذہ
की ताज़ीम करता हूँ। मैं अपने असातिज़ा की ताज़ीम करता हूँ। आगे वाला जुमला है रफ़ीक, तो ये बताएगा मोहम्मद अनस। जी बेटा अनस, इसको अपने जुमले में इस्तेमाल करें। रफ़ीक को कैसे जुमलों में इस्तेमाल करेंगे? मोहम्मद अनस, मोहम्मद अनस जल्दी करें, नहीं तो मोहम्मद बिन आलमगीर इसको अपने जुमले में इस्तेमाल कर लेंगे। रफ़ीक को। उसके बाद फोर्थ है मदर टू सर जी सर मैं बताऊं? जी बेटा बताएं। मैंने अपने रफीक के साथ सफर करा था। ठीक है, शाबाश। रफ़ीक को जुमलों में इस्तेमाल करेंगे। आपने जो अपने जुमलों में इस्तेमाल किया ये भी ठीक है, और इसको हम थोड़ा इस तरह अपने जुमलों में इस्तेमाल में ले आते हैं, इस जुमले को, रफ़ीक को, इस लफ्ज़ को, कि मेरा रफ़ीक मुझसे जुदा हो गया, मैं अपने रफ़ीक के साथ सफ़र कर रहा था। ठीक है, दोनों सही है। मैं, जो आपको मुनासिब लगे वही जुमले बना लें आप। मैं अपने रफ़ीक के साथ सफ़र कर रहा था। शाबाश। अच्छा, अब बताएंगे कौन रह गया था, बताइएगा ज़रा। आगे वाला जुमला वही बनेगा, मैं अपने रफ़ीक के साथ सफ़र कर रहा था, ये रफ़ीक का जुमला हो गया। आगे है अंबार। अंबार, मोहम्मद बिन आलमगीर या मोहम्मद अनस, इन दोनों में से कोई बताए। यूसुफ आखिरी वाले लफ्ज़ का जुमला बनाएगा अज़ियत, यूसुफ उसका बनाएगा। अभी अनस या मोहम्मद बिन आलमगीर, इन दोनों में से कोई एक बनाए, इसका जुमला बनाए। अंबार का जुमला बनेगा, जल्दी करें, नहीं तो फिर मैं। जी अनस बेटा। बताओ। अंबार, जब कोई घर टूटता है तो उसके आसपास तो अंबार हो जाता है। शाबाश, बहुत अच्छे। तो सर जी बेटा। सर मेरे पास भी एक है। जी बेटा बताएं। हमारे घर में किताबों का अंबार है। शाबाश, दोनों के जुमले ठीक हैं, दोनों ने बहुत अच्छी तरह जवाब दिया। मोहम्मद अनस, माइक ऑफ कर लें। अंबार, हमारे घर में किताबों का, हमारे घर में किताबों के अंबार हैं। हमारे घर में किताबों के अंबार हैं। इसी तरह आप किसी और, अगर आपके ज़हन में कोई और आ रहा हो तो आप उसका भी जुमला बना सकते हैं। हमारे घर में किताबों के अंबार हैं, या मेरी गली में कचरे का अंबार लगा हुआ, इसी तरह के जो आपको मुनासिब जुमले लगे उससे आप बना सकते हैं। ठीक है बेटा। आगे है अज़ियत, ये मैंने कहा था इसका जुमला बनाएगा मोहम्मद यूसुफ। तो बेटा मोहम्मद यूसुफ, आपके ज़हन में कौन सा जुमला आ रहा है, जल्दी से बताएं। अनस नहीं बताएगा, मोहम्मद बिन आलमगीर भी नहीं बताएगा, सिर्फ मोहम्मद यूसुफ बताएगा कि अज़ियत, इसको हम अपने जुमले में कैसे इस्तेमाल करेंगे। शाबाश बेटा, जल्दी करें। मोहम्मद यूसुफ नईम साहब, जल्दी बताइए बेटा। सर मेरे अब्बू मेरी गलत बात पर अजियत करते हैं। शाबाश।
اس کا ہم جملہ بنا، آپ نے صحیح جملہ بنایا بیٹا، لیکن ہم جو بنا رہے ہیں ہم اس طرح بنائیں گے کہ میں اپنے، سر میرے پاس ایک اور جملہ آیا ہے. جی بیٹا، سر پولیس جی والے چوروں کو بہت اذیت دیتے ہیں. شاباش، بہت اچھے. میں اپنے، سر میں بتاؤں؟ بیٹا میں نے کہا تھا کہ صرف یوسف بتائے گا، آپ نے پہلے جملے بتا دیے. میں اپنے والدین کی نافرمانی کر کے انہیں اذیت نہیں دیتا. میں اپنے والدین کی نافرمانی کر کے انہیں اذیت نہیں دیتا. جو آپ نے جملہ بنایا وہ بھی بہت اچھا ہے محمد یوسف، کہ پولیس والے چور کو بہت اذیت دیتے ہیں، یہ بھی ٹھیک ہے. اور جو جملہ بنایا تھا آپ نے اس کے علاوہ وہ بھی صحیح ہے، لیکن ہم مناسب یہ ہے کہ یہ جملہ استعمال کریں کہ کیونکہ ہم اپنے والدین کو اذیت نہیں دیتے ان کی نافرمانی کر کے. ہماری ہمیشہ یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہمارے والدین ہم سے خوش ہوں، ہم سے راضی ہوں، ہماری طرف سے انہیں راحت اور سکون پہنچے. اس لیے ہم یہ جملہ بنائیں گے کہ میں اپنے والدین کی نافرمانی کر کے، یوسف نہیں کرے بیٹا، میں اپنے والدین کی نافرمانی کر کے انہیں اذیت نہیں دیتا. جلدی سے اس سبق کو لکھ لیں. دوبارہ ایک سر لکھ مرتبہ. لیا میں نے سر. اوپر والا کام گھر سے کرنا ہے ہمیں؟ جی بیٹا، اوپر والا کلام یہ جو کام ہے آپ دیکھ رہے ہیں، ایک مرتبہ اس کو سمجھ لیں. میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. آج کا سبق تھا ہمارا سوال نمبر 8 کو ہم نے مکمل حل کرنا تھا. اس میں کیا کیا چیزیں حل کرنی ہیں؟ درج ذیل جو الفاظ ہیں ان کے ہم نے معنی ڈھونڈنے تھے. معنی ڈھونڈ کر ان کے معنی تلاش کر کے ہم نے جب ان کے معنی ڈھونڈ لیں گے تو ان تمام الفاظ کو ہم اپنے جملوں میں استعمال کریں گے. پہلا لفظ کون سا ہے؟ ہونہار، سر چشمہ، سعادت مند، تعظیم، رفیق، انبار، اذیت. یہ سارے الفاظ ہیں جن کے ہم نے معنی ڈھونڈنے ہیں، معنی تلاش کرنے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم نے کھانے بنانے ہیں اپنی کاپی میں. جتنے کھانے آ جائیں، 2 آ جائیں یا 4 آ جائیں، تو مناسب یہ ہے کہ 2 کھانے آئیں گے، زیادہ نہیں آئیں گے، تاکہ آپ کو لکھنے میں بھی آسانی ہو، پریشانی نہ ہو. ٹھیک ہے. تو جب یہ ہم اس طرح کھانے بنا لیں گے تو ہم یہ الفاظ لکھیں گے. الفاظ لکھ کر پھر ہم ان کے تمام الفاظ کے معنی ڈھونڈ کر، معنی تلاش کر کے ان کے سامنے لکھیں گے کہ ہونہار کا معنی کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے. ٹھیک ہے بیٹا. تو اس کے سامنے ہم وہ لفظ لکھ سر دیں. لائک قابل ہے ہونہار کا معنی؟ بیٹا نہیں بتائیں، ہر کوئی اپنی طرف سے ڈھونڈ کے لائے گا. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم دوسرا لفظ ہے سعادت مند، اس کا معنی ڈھونڈ کر اس کے سامنے لکھیں گے. تیسرا لفظ ہے رفیق، اس کا معنی ڈھونڈیں گے، تلاش کر کے اس کے سامنے لکھیں گے. اس کے بعد اذیت، سر چشمہ، تعظیم، انبار، یہ تمام الفاظ ہیں جن کے ہم نے معنی ڈھونڈ کر تلاش کر کے ان تمام خانوں کے سامنے اپنی کاپی میں لکھنا ہے. اس کے بعد جو آج کے سبق میں ہم نے پڑھا کہ یہ جو جتنے الفاظ تھے ان کے ہم نے معنی ڈھونڈنے تھے. اس کے بعد ہم نے ان تمام الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کرنا تھا. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کام میں نے کروا دیا آپ کو. اپنی کاپی میں اتار لیں جس نے ابھی تک نہیں اتارا. تو ہونہار، اس کا ہم نے معنی اس لفظ کو ہم نے جملوں میں استعمال کیا. میں اپنے والدین کا ہونہار بچہ ہوں. دوسرا ہے سر چشمہ، اس کا مطلب ہے ہدایت کا سر چشمہ قرآن مجید ہے، قرآن کریم ہے، قرآن حمید ہے. دوسرا ہے سعادت مند، اس کو ہم نے اپنے جملوں میں استعمال کیا. میں اپنے والدین کا سعادت مند بیٹا ہوں. تیسرا ہے تعظیم، میں اپنے اساتذہ کی تعظیم کرتا ہوں. تیسرا ہے اس کے بعد ہے رفیق، میں اپنے رفیق کے ساتھ سفر کر رہا تھا یا سفر کرتا ہوں. جو بھی آپ کو مناسب لگے آپ لکھ سکتے ہیں. بیٹا نہیں کریں. انس بیٹا. انبار، ہمارے گھر میں کتابوں کے انبار ہیں. اذیت، میں اپنے والدین کی نافرمانی کر کے انہیں اذیت نہیں دیتا، انہیں تکلیف نہیں دیتا. یہ تھے الفاظ اور جو ہم نے جملے استعمال کیے.